بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے دوستوں، بھائیوں، بزرگوں، عزیزوں، السلام علیکم۔ میں ڈاکٹر اسد عباس یوٹیوب چینل پر آپ کی خدمت میں ایک نسخہ جو کہ طلاق ہے، جن لڑکوں کو، بزرگوں کو مردانہ کمزوری ہو گئی ہے، رگوں کی کمزوری ہو گئی ہے، قوت باق کم ہو گئی ہے، بچپن کی عادتوں، غلط عادتوں کی وجہ سے، غلط کاریوں کی وجہ سے عضو تناسل کی رگیں کمزور ہو گئی ہیں، پٹھوں میں کمزوری ہو گئی ہے، انتشار میں کمی آ گئی ہے، سکڑاؤ پانا ہے، اس کو دور کرنے کے لیے میں ایک مجرب طلاق لکھوانا چاہتا ہوں۔ یہ طلاق بنا کر آپ استعمال کریں، بہتری آ جائے گی، عضو تناسل میں بہت زیادہ سختی اور طاقت آ جائے گی۔ اس تلا کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ یہ تلا میں آپ کو اسی پرانی کتاب سے لکھوانے والا ہوں، اسی پرانی کتاب سے، یہ کتاب میرے بزرگوں کی ہے، اسی کتاب سے لکھوانا چاہتا ہوں۔ یہ تلا لکھیں، استعمال کریں، آپ کو عضو تناسل کی جتنی بھی جملہ امراض ہیں، سکڑاؤ پانا ہے، کمزوری ہے، انتشار کم ہے، سکڑاؤ پانا ہے، تو اسی سے دور ہو جائے گا۔ اس نسخے کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ میں نے پہلے بھی بہت سارے طلاق بھائیوں کو لکھوایا ہے اور کافی لوگوں نے استعمال بھی کیے ہیں، کافی بہتری آئی ہے۔ یہ تلا بھی بہت مجرب اور اچھا ہے، اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ یہ جتنے بھی آپ کی رگیں کمزور ہو گئی ہیں غلط کاری کی وجہ سے، ویکنیس آپ کے عضو تناسل میں آ گئی ہے، تو وہ ختم ہو جائے گی۔ یہ تلا لکھیں، آپ علاقے کے پنسار سے لے کر استعمال کریں۔ عضو تناسل کی جو سکڑاؤ پن ہے، کمزوری ہے، ویکنیس ہے، رگیں کمزور ہو گئی ہیں غلط کاریوں کی وجہ سے، تو رگوں میں بہتری آ جائے گی۔ یہ تلا لکھیں، نمبر ایک پر ہے جیفل، ایک تولہ لینا ہے جیفل، ایک تولہ۔ نمبر دو پر ہے جلوتری، وہ ایک تولہ لینی ہے۔ نمبر تین پر ہے روغن لونگ، ایک تولہ۔ نمبر چار پر ہے نریگ مہی، یہ چھ ماشے لینی ہے۔ نمبر پانچ پر ہے بیر بہوٹی، یہ بھی چھ ماشے لینی ہے۔ نمبر چھ پر ہے روغن سانڈ، سانڈ کا روغن آپ نے لینا ہے، پانچ تولے۔ نمبر سات پر ہے اکر کڑا، یہ ایک تولہ لینا ہے۔ نمبر آٹھ پر ہے جن دستر، یہ آپ نے تین ماشے لینا ہے۔ ان سب ادویات کو باریک پیس کوٹ کر ایک آج سی شیشی میں اسی روغن کے اندر ڈال کر رکھ دیں۔ جتنی بھی ادویات ہیں ان کو باریک پیسیں، روغن سانڈ اور روغن لونگ کے اندر یہ پیسی ہوئی ادویات ڈال کر ہلکی آنچ پر کھڑا دیں۔ ہلکی آنچ پر تقریباً ایک منٹ کھڑانا ہے۔ جب یہ گرم ہو جائے تو اسے اتار کر آج سی شیشی میں بند کر لیں۔ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے رات کو، صبح اٹھ کر صاف پانی، گرم پانی سے دھو لینا ہے۔ بہت اچھا تلا ہے، مجرب تلا ہے۔ آپ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔ یہ بہت اچھا تلا ہے۔ اللہ